औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं व्यूअर्स आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर ऑफिस से होंगे और हमेशा की तरह आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल लैला खान वॉइस में। व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों की डिमांड पर जो वजीफ़ा लेकर आई हूँ वो बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट थी शादी के हवाले से कि हमारी शादी नहीं हो रही है। कुछ लोग पसंद की शादी करना चाहते हैं और कुछ लोग जो हैं वो वैसे ही बंदिश लगी हुई आजमाइशें हैं या जो भी है उनके साथ प्रॉब्लम है, कहीं रिश्ता नहीं हो पा रहा है। तो ये डिमांड बहुत ज़्यादा है मेरे पास, बॉयज़ की तरफ से भी और गर्ल्स की तरफ से भी। और इसके अलावा कोई पसंद की शादी करना चाहता है, इसकी भी बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट है। तो आज का जो वजीफ़ा है वो वैसे तो हर मकसद के लिए, हर किस्म के मकसद के लिए, अगर आप इस वजीफ़े को करके किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, क्योंकि इसकी भी रिक्वेस्ट है मेरे पास, तो आप कर सकते हैं। और अगर कोई छोड़ के चला गया है, कोई गायब हो गया है और आप से उसका रब्ता नहीं हो पा रहा है और आप चाहते हैं कि वो वापस आ जाए, तो इस मकसद के लिए भी आप इस अमल को कर सकते हैं। और अगर कोई बता कर चला गया, कुछ छोड़ के चला गया, जैसे महबूब छोड़ के चला गया, तो उसे वापस बुलाने के लिए भी आप ये अमल जो है कर सकते हैं। तो वजीफ़ा करने से पहले हमेशा मैं कहती हूँ कि कोई भी वजीफ़ा आपने करना है, सबसे पहले आपने अपने अंदर सब्र पैदा करना है और हौसला रखना है आपने, ठीक है। और दूसरे नंबर पर आपने सदका खैरात करके फिर वजीफ़ा शुरू करना है, कोई भी वजीफ़ा आप करते हैं। और नमाज की पाबंदी, 5 वक्त की नमाज ज़रूर अदा करें, ठीक से नमाज जो है उसको अदा करें, वज़ू सही से किया करें और कोशिश करें कि हर वक्त बावज़ू रहें। और कुरान पाक की तलावत जो है वो ज़रूर करें, अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं, चाहे 1 पेज रोज़ पढ़ें लेकिन पढ़ें ज़रूर। और अस्तगफार की कसरत करें, कम से कम 1000 बार और ज़्यादा से ज़्यादा एक ही नशिस्त में बैठकर, एक ही जगह यानी बैठकर लगातार 2000 बार अस्तगफार का कोई भी कलमा पढ़ लें, ठीक है। रात को सोने से पहले पढ़ लें, बहुत अच्छा है। ये पढ़ेंगे ना तो इससे आपकी बहुत सारी जो मुसीबतें और परेशानियां वो दूर हो जाएंगी। आप आजमाइशों में है ना, जो लोग कहते हैं ना हम पे बंदिश लगी हुई है, हम आजमाइशों में घिरे हुए हैं, वो 2000 बार अस्तगफार का कोई कलमा कोई भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। वो अपना आदी बना लें आप उसको, और आप 2000 बार रोज़ाना पढ़ें इसको, और फिर आप देखें कि आपकी ज़िंदगी से आजमाइशें कैसे ख़त्म होती हैं। क्योंकि जैसे जैसे गुनाह झड़ते जाएंगे आप आजमाइशों से बाहर आते जाएंगे, और जो काम आपके रुके हुए हैं वो अपने आप होना शुरू हो जाएंगे। रिस्क में भी बरकत हो जाएगी और आपका दिल भी जो है ना वो पुरसकून हो जाएगा। कल मुझे एक कमेंट था, मैंने पढ़ा कि मैं मायूस रहती हूँ, मैं सूरह रहमान की तलावत सुनती हूँ, यानी कि करती नहीं है, वो सुनती हैं। वो कह रही थी कि मैं रोज़ाना सूरह रहमान को सुनती हूँ और बहुत सारे वजीफ़े कर चुकी हूँ, सारा कुछ करती हूँ, लेकिन फिर भी मैं मायूस रहती हूँ। तो अगर आप ऐसा यानी कि करेंगे, आप कुरान पाक पढ़ रही हैं या आप सूरह रहमान सुन रही हैं, तो इससे आपको मायूस नहीं होना चाहिए। आप अपने दिल को मजबूत करें और अस्तगफार की कसरत करें, ठीक है। 2000 बार आप इस्तगफार पढ़ें तो इंशाअल्लाह ताला आपको बहुत फ़ायदा हासिल होगा, और बाकी सब भी। तो इनसे इस साथ साथ आपने दरूद इब्राहिमी या कोई भी छोटा दरूद शरीफ जो इजी है आपको, वो चलते फिरते उठते बैठते उसका विर्द वज़ू बावज़ू बेवज़ू आप विर्द रखें, ठीक है। और कोशिश मैं यही कहती हूँ कि कोशिश किया करें कि आप जितना हो सके वज़ू में रहा करें, इससे भी बहुत बरकत होती है। तो आपने ये अमल जो है, अब जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, पहले मैं आपको जिक्र कर दूँ कि मकसद मैं बता चुकी हूँ आपको। वीडियो को शुरू से एंड तक अच्छी तरह से देखा करें ताकि आपको समझ आ जाए। और मैंने जिक्र कर दिया इजाज़त का, ठीक है। आप लोग बाद में कमेंट्स पर इजाज़त मांग रहे होते हैं, तो इजाज़त जो है इसके लिए आपको आम है, आपको इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। मेरे चैनल पर जितने भी वज़ाइफ़ हैं, 1-2 को छोड़ के जो अमल है मुअक्कलात वाले, उनको छोड़ के बाकी जितने भी वजीफ़े हैं उनकी इजाज़त मैंने आम दी है, आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको कुरान पाक पढ़ने के लिए, कुरान पाक की कोई सूरह पढ़ने के लिए आपको इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको
کیونکہ آپ لوگ ویڈیو ٹھیک سے نہیں دیکھتے ہیں، سنتے نہیں ہیں، پھر آپ کہتے ہیں ذکر نہیں کیا، تو میں نے کر دیا ذکر۔ اور سب سے پہلے آپ نے اپنا ٹائم جو ہے وہ نوٹ کر لیں۔ ٹائم اس کا نفل نماز چونکہ اس عمل میں ہے، تو اس ٹائم پر آپ یہ عمل کریں کہ جس ٹائم پر نفل نماز جو ہے ادا کی جا سکتی ہے۔ اب اگر آپ کو یہ سوٹیبل لگتا ہے کہ آپ ظہر کی نماز کے بعد اس کو عمل کو کریں، عصر سے پہلے پہلے آپ کا عمل ختم ہو جانا چاہیے، ظہر کی نماز کے بعد اگر آپ شروع کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ نفل نماز ظہر کی نماز کے بعد ہو سکتی ہے۔ فجر کی نماز کے بعد بھی اگر آپ نے یہ عمل کرنا ہے تو سورج نکلنے کے بعد کرنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ جب سورج نکل آئے اس کے بعد آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، اس سے پہلے نہیں، کیونکہ اشراق اور چاشت کا جو ٹائم ہوتا ہے اس کے ساتھ آپ یہ عمل جو ہے کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ تیسرا ہے، پوری رات آپ کے پاس ہے، آپ پوری رات میں یہ عمل کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ عشاء کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں، عشاء کی نماز کے بعد تو کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور مغرب کے بعد میں اس لیے نہیں کہہ رہی کہ ٹائم کم ہوتا ہے، تو آپ نے عشاء کی نماز کے بعد دیر تک فجر سے پہلے پہلے جب آپ یہ عمل کرنا چاہیں آپ کر لیں۔ اب میں نے آپ کو ہر طرح سے ٹائم بتا دیے، اب آپ جس ٹائم جو آپ کو سوٹیبل ہے آپ اس ٹائم پہ کریں، لیکن نفل نماز کا وقت دیکھ کر۔ اب سب سے پہلے اگر آپ کسی نماز کے بعد کر رہے ہیں تو نماز ادا کر لیں، سارا کچھ ہو گیا۔ اب آپ نے اگر نماز کے علاوہ یہ عمل کرنا ہے تو آپ نے وضو کر لینا ہے، وضو کر کے آپ قبلہ رخ ہو کر بیٹھ جائیں، اور جس جگہ آپ نے بیٹھنا ہے وہ پہلے سے آپ سلیکٹ کر لیں، کیونکہ آپ نے پھر اس عمل کے دوران جگہ نہیں چھوڑنی، ٹھیک ہے۔ اسی جگہ بیٹھ کر پورا عمل، اور ایک ہی بندہ یہ عمل کرے گا، کیونکہ آپ لوگ یہ سوال کریں گے کہ ہم 2 مل کر یہ عمل کر سکتے ہیں، 3 مل کر، نہیں، ایک بندے نے یہ عمل کرنا ہے، جس کا مقصد ہے بس وہ خود اپنے لیے یہ عمل کرے گا، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے جگہ بھی سلیکٹ کر لی، وضو کر لیا، قبلہ رخ ہو کر آپ بیٹھ جائیں، اور پھر آپ نے 2 رکعت نفل نماز ادا کرنی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ 2 رکعت نفل نماز حاجت کی نیت سے آپ نے ادا کرنی ہے، اور نفل نماز اسی طرح سے ادا کی جاتی ہے جیسے فرض نمازوں کے ساتھ نوافل ادا کیے جاتے ہیں، کوئی الگ سے طریقہ نہیں ہے، صرف صورتیں اپنی مرضی سے آپ کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں۔ جو سورہ اخلاص کی جگہ سورہ فاتحہ تو لازمی ہے، سورہ فاتحہ کے بعد کوئی بھی سورہ آپ پڑھنا چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں، اور اگر سورہ اخلاص ہی پڑھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی پڑھ لیں، ٹھیک ہے۔ لیکن طریقہ وہی ہے جیسے نفل نماز فرض نمازوں میں ادا کی جاتی ہے، آپ نے صرف نیت میں حاجت کا ذکر کرنا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ 2 رکعت نفل نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے دعا مانگنی ہے اپنے کسی بھی ایک مقصد کے لیے، جو بھی آپ کا مقصد ہے، کوئی اگر مشکل ہے، مشکل سے نجات کے لیے کرنا چاہتے ہیں تو بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ آپ نے دعا مانگ لی، اس کے بعد پھر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، نماز والا درود شریف پڑھیں گے آپ۔ درود شریف پڑھنے کے بعد جب آپ 11 بار آپ کا درود شریف کمپلیٹ ہو گیا، پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ یاسین کو پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ سورہ یاسین پڑھی جائے گی، اور سورہ یاسین کو آپ ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھیں گے، اور اس کی جو تعداد ہے وہ ہے 41، یعنی 41 مرتبہ ایک ہی نشست میں بیٹھ کر ایک ہی بندہ، ٹھیک ہے، یہ عمل کرے گا۔ 41 بار آپ نے سورہ یاسین کو پڑھنا ہے، اور جب آپ کی 41 بار کمپلیٹ ہو جائے اس کے بعد پھر آپ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں گے، اور اپنے مقصد کی گڑ گڑا کے رو کے عاجزی سے خوب گہرائی میں جا کے اس دعا کے اندر ڈوب کے آپ نے اپنے رب کو ایسے حاضر ناظر جاننا ہے جیسے آپ کا رب آپ کے سامنے ہے اور آپ اس سے گفتگو کر رہے ہیں، آپ اس سے ہم کلام ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ نے اس طرح سے اپنے مقصد کی دعا مانگنی ہے، لیکن یقین پختہ ہونا چاہیے، ذرا سا بھی آپ کا یقین جو ہے شک میں بدلتا ہے تو آپ کو یہ وظیفے جو ہے ناکامی کا باعث بنتا ہے۔ تو اس لیے یہ شک اپنے دل سے نکال دیں کہ قبول ہوگا یا نہیں ہوگا۔ اکثر میں کمنٹ پڑھتی رہتی ہوں لوگوں کے، ایک دوسرے کو بھی آپ لوگ مشورے دیتے رہتے ہیں، کر کے دیکھ لو ہونا ہے یا نہیں ہونا، آپ کر کے دیکھو، آزما لو، شاید ہو جائے۔ تو یہ قرآن پاک کی آیات کے بارے میں، قرآنی اعمال کے بارے میں ایسی گفتگو سے پرہیز کریں جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے
یقین رکھ کے اس عمل کو کرنا ہے۔ سورہ یاسین آپ نے سن لیا، ٹائم بھی میں نے آپ کو بتا دیا، اجازت کا ذکر بھی میں نے آپ کو کر دیا۔ سورہ یاسین کتنی بار پڑھنی ہے اس کی تعداد بھی آپ کو بتا دی۔ اب میں آپ کو بتا دوں کہ کتنے دن آپ نے پوچھنا یہ عمل ہوگا۔ تو آپ یہ عمل 3 دن بھی کر سکتے ہیں، 7 دن بھی کر سکتے ہیں، 11 دن کر لیں۔ اگر آپ کو 11 دن تک لگاتار اس عمل سے فائدہ نہیں ہوتا تو پھر آپ اس کو بڑھا کر آگے یعنی کہ 12ویں دن کر کے 12، 13، 14 اس طرح کر کے 21 دن تک لگاتار اس عمل کو کریں۔ خواتین کے لیے ایز یوزول وہی بات کہ اگر خواتین بہتر ہے کہ پاک ہو کر اپنے مخصوص ایام کے دن گزار کر اس عمل کو شروع کریں تو بہتر ہوگا، لیکن اگر 21 دن کا عمل آپ کر رہی ہیں اور بیچ میں آپ کے ساتھ مسئلہ ہو گیا تو پھر آپ